نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكنا في الدين وفزدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح Kitab al-Hajj, Bab number 43, Bab, Safa Marwa ke darmiyan sahi ka wajib hona. Aage chalne se pehle hukam ki noiyat ke hawale se jo kuch istilahat hain unko dohra lijiye. Hukam ki noiyat yani jo hum kaam kar rahe hain uske hukam ki noiyat ke hawale se har amal jo hai ya wo farz hota hai ya wajib hota hai ya sunnat hota hai aur sunnat pe do categories mein aati hai sunnat e muakkada aur sunnat e ghair muakkada aur phir uske baad nafil amal hote hain aur wo nafil amal wo hai ki jinko karna kya hota hai afzal hota hai yani uski fazilat hoti hai aur usme ajr o sawab hota hai aur ya wo amal mustahab yani pasandeeda allah ke haan wo amal mehboob aur bhai se ajr o sawab hai to gaya yahan par सफा और मरवे की सही के लिए वाजिब होने का तसव्वुर जो है वो बताया जा रहा है हम हज के अहकामात पे हमने जो पिछली दफा लास्ट हमने किया वो ये कि हमने तवाफ का तज़किरा किया था ना कि तवाफ कैसे होगा तवाफ का आगाज कैसे होगा इस्तिलाम का तरीका तवाफ का सारा तरीका तो अब हज में जो पहला उमरा है और जो हज के दिनों में जो अय्याम हज में भी तवाफ और उमरा किया जाता है मतलब हज के दिनों में भी जो तवाफ और सही की जाती है उसके हवाले से आज के सबक में हम सही का तरीका और सही के अहकाम पढ़ेंगे हदीस नंबर 825 और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवारी हजरत जुबैर बिन अवाम के बेटे हैं तो लिहाजा हजरत उरवा बिन जुबैर ने इससे इरशाद बारी ताला अल्लाह सुब्हानहु ताला ने फरमाया इन्ना सफा वल मरवा का मिन शाइरिल्लाह हमारे हज जब गए था अब एक था मरा फला जुनाह अलैहि अय तवफ बिहिमा तो उसको उन्होंने कोट किया कि जो शख्स सफा और मरवा जो है वो अल्लाह की निशानियों में से कैसे अल्लाह की निशानी आपको पता है ये वो दो पहाड़ियां हैं कौन सी दो पहाड़ियां हैं जिनमें एक साबरा ने चक्कर काटा था है ना हजरत हाजरा रजी अल्लाह हजरत हाजरा अलैह सलाम ये वो जबीउल्लाह और खलीलुल्लाह की खातून और ये वो खातून है जिनका सबर अल्लाह सुभाना ताला को और जिनकी रजा अल्लाह के हर फैसले में राजी बर रजा होना साबिर और शाकिर होना अल्लाह सुभाना ताला को इतना पसंद आया था कि जैसे अल्लाह कुरान में फरमाता है इन्नल्लाह युहिब्बुस साबिरीन इन्नल्लाह मअस साबिरीन तो इस वाक्य में अल्लाह सुभाना ताला की मैयत भी नसीब हुई थी हजरत हाजरा को और सिर्फ मैयत और अल्लाह की साथ और मुआवनत नहीं अल्लाह सुभाना ताला की मोहब्बत भी नसीब हुई कि अल्लाह सुभाना ताला को ये साबिरा उस खातून का इन दो पहाड़ियों के दरमियान दौड़ना कितना पसंद आया था कि अल्लाह ने उन दो पहाड़ियों को अपने शायरा बना लिया अपने शायर बना लिया अल्लाह की पहचान की अलामतें बना ली अल्लाह को क्या पसंद है अल्लाह को सब्र पसंद है शुक्र पसंद है तवक्कुल और कनात और हर हाल में राजी बरजा रहकर अल्लाह की अतात का तरीका अल्लाह को पसंद अल्लाह हमें सारे अमल के ज़ेवरात से रास्ता फरमाते तो लिहाजा ये वो सफा और मरवा अल्लाह की शहीरा है इसके बारे से अल्लाह ने यहाँ पे फरमा दिया कि तुम पर कोई हरज नहीं है यानी कोई हरज नहीं है ऐसे पढ़ के क्या तसव्वुर होता है कि अगर इफ यू वांट टू यू कैन डू इट है ना ये तसव्वुर आता है हालांकि ये मतलब नहीं है इसमें फला हरज के ऊपर हजरत आयशा ने वजाहत की कि हजरत उरवा बिन जुबैर ने पढ़ा कि जब कोई शख्स ये अल्लाह की निशानियों में से जो शख्स काबा का हज या उमरा करे तो उस पर कोई गुनाह नहीं कि वो सफा मरवा की सही करे तो इसके बारे में जब उन्होंने सवाल कहा कि और कहा कि
इससे तो ये लगता है कि अगर सफा और मरवा की सही ना भी करे तो इस पर कोई गुनाह नहीं। यही तर्जमा देके यही लग रहा है ना कि अल्लाह फरमा रहे कि अच्छा कोई हर्ज नहीं है अगर सफा मरवा की सही कर लो, तो इसे तो लग रहा है कि अच्छा मतलब ना करना बेहतर है, लेकिन ओके फाइन इफ यू वांट टू डू इट तो कोई गुनाह की बात नहीं है। तो हजरत उरवा बिन जुबैर ने आयशा से पूछा कि इसका तो ये मतलब लगता है। इस पर हजरत आयशा ने फरमाया कि मेरे भांजे तुमने गलत बात कही है। देखिए खाला और भांजे की गुफ्तगू के टॉपिक्स और उनके मौजूद क्या है। हम सब अपना मुहासबा करें कि हम जब अपने इतने इंटीमेट रिलेशंस और अपनी भांजियों और अपने भांजों और अपनी खालाओं और मामुओं के साथ अपना फैमिली टाइम होता है तो हमारी गुफ्तगुएं कैसी होती हैं, हमारे टॉपिक्स कैसे हैं। तो ये खाला भांजी भांजा जो है हमें गुफ्तगू के अच्छा ये आयत से ये लग रहा है और खाला समझा रही है अल्लाह हमें ऐसे खालाएं बना दे और अल्लाह हमारे भांजों को ऐसे भांजे बना दे और अल्लाह हमारे घर के मौजूद दीन काला व काल अल्लाह व काल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर के मौजूद में से शामिल हो जाए। तो आयशा ने फरमाया कि मेरे भांजे तूने गलत बात कही है। अल्लाह का मतलब होता तो आयत करीमा यूं होती कि इनके तवाफ ना करने में कोई हर्ज नहीं। दरअसल बात यह कि आयत करीमा अंसार के बारे में नाजिल हुई। वो इस्लाम लाने से पहले मनात के लिए राम बांधा करते थे जिसका मकाम मतलब के करीब इबादत करते थे, इसलिए उनमें से जो शख्स एहराम बांधता वो सफा मरवा के दरमियान सही करना गुनाह समझता था। जब ये लोग मुसलमान हुए तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके बारे में दरियाफ्त फरमाया और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तो सफा मरवा के दरमियान सही को बुरा समझते थे। तो इस पर अल्लाह सुभान व तआला ने आयत नाज़िल फरमाई थी कि सफा मरवा अल्लाह की निशानियों में से और तुम पर कोई गुनाह नहीं। उनका जो सवाल था क्योंकि वो कुरैश मक्का और मुशरिकीन मक्का अपनी जहालत के दौर में सफा मरवा के दरमियान सही को गुनाह समझते तो उनके उस गलत अकीदे की नफी के लिए अल्लाह सुभान व तआला ने यह आयत नाजिल की कि ये गुनाह की बात नहीं है, गोया इसके करने का हुक्म है और इसके ना गुनाह होने का तसव्वुर कुछ इस हवाले से भी है कि हमें पता चलता है कि जब कुछ लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हुए थे तो उस वक्त आपको पता है कि शुरू में क्या था, मुशरिकीन मक्का का रोड था ना। पहले भी मैंने उसे सूरह तौबा की आयात बताई थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद 9 हिजरी में वो मुशरिकीन के जहालत का जो हज का तरीका उसको मंसूख किया था, लेकिन उससे पहले तो मुशरिकीन मक्का का रोड था और वो खाना काबा के मुतवल्ली थे और उनके सिस्टम के मुताबिक हज होता था। तो मुशरिकीन मक्का ने दो बुत जो है वो सफा और मरवा, लात और मनात के दो बुत जो है वो सफा और मरवा के ऊपर मुकर्रर कर रखे थे। तो चूंकि वो दो बुत वहां पे थे तो जो मुसलमान इस्लाम कबूल करने के बाद अपना तवाफ और अपने उम्रे की जो इबादत मुकम्मल करते थे तो उनको ये हल्का सा तरद्दुद हुआ कि इन दोनों पहाड़ियों के ऊपर तो मुशरिकीन ने बुत किए हुए नसब किए हुए, तो क्या हम इन दोनों के दरमियान अगर सही करेंगे तो ये गुनाह तो नहीं होगा। तो उन मुतरद्दिद और उन कंफ्यूज और डाउटफुल नौ मुस्लिमों को भी अल्लाह ने फरमा दिया कि ये गुनाह की बात नहीं है और सही क्या है, ये दीन के हज के मनासिक और उम्रे के मनासिक में से एक लाज़मी मनसिक है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सफा मरवा की सही को जारी फरमाया है, इसलिए अब कोई सही को तर्क नहीं कर सकता। गया देख लीजिए कि सफा मरवा इन दोनों पहाड़ियों की सही क्या है, ये हज के और ये उम्रे के मनासिक में से लाजमी है, इसके बगैर ना उम्रा मुकम्मल होता है और ना हज के मनासिक मुकम्मल होते हैं और इसको किए बगैर एहराम की पाबंदियों से आजाद होना मुमकिन नहीं है। वो ये मनासिक हज और मनासिक उम्रा में से है और ये चाहे हम हज का उम्रा करें उसका हज तमत्तों का करें या हज किरान का करें, हज तमत्तों के उम्रे में भी ये लाजिम होगा और हज किरान में भी ये लाजिम होगा। बाब नंबर 44 सफा मरवा के दरमियान सही करने के बारे में क्या हुक्म आया है। हदीस नंबर 826 हजरत इब्न करते तो वादी के नशे में दौड़ के चलते। तो लिहाजा यहाँ पर जो सफा मरवा के चक्रों के बारे में तस्करा किया जा रहा है, आप सब जानते हैं कि इनकी तादाद कुल गिनती कितनी है, पहले तीन और बाद वाले चार मिलाकर कुल तादाद 7 है और ये 7 कैसे हैं,
ये साल ये नहीं है कि मरवा से वापस मरवा तक एक चक्कर है, क्योंकि चक्कर को हम ऐसे ही कंसीव करते हैं ना, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि कुछ लोगों को जब ये पूरा इल्म नहीं होता, तो मुझे याद है हमारे अजीज जो है वो उमरा करने के लिए गए, उनके उनके छोटे बच्चे भी थे, और वापस जब बच्चा हम जाते हैं उनको मुबारक देने के लिए गए, तो वो बच्चा कहते हैं अम्मा ने हमें बड़ा तंग किया, क्या हुआ अम्मा ने हमसे 14 चक्कर लगवाए, क्योंकि अम्मा को ये कॉन्सेप्ट हो गया था कि एक चक्कर जो है वो फ्रॉम सफर टू सफा है, तो लिहाजा अम्मा ने हमसे 14 चक्कर लगाए, और खाला हमारी तो टांगे जो ना वो बिल्कुल डंडे बन गई थी, क्योंकि डबल हमने को मशक्कत की। तो लिहाजा उसके बाद पहले मुझे याद है कि जब मैं शरह बयान करती थी तो शायद ये मुझे बयान करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगता था, और मुझे लगता था कि ये ऑटोमेटिकली अंडरस्टूड एंड एवरीबॉडी वुड नो कि दिस इज समथिंग वेरी रैशनल के एक चक्कर। तो उसके बाद मैंने ये प्रेस किया कि शायद कोई इस बदगुमानी में आके इन्हें ये कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तो वो बेशक ये मशक्कत का शिकार ना हो जाए। तो लिहाजा चक्कर क्या है, फ्रॉम सफा टू मरवा उसको एक चक्कर, और फ्रॉम बैक सफा से मरवा मतलब दोनों के दरमियान जो एक मोशन है उसको एक चक्कर तस्लीम किया जाता है। और ये क्या है, ये 7 चक्कर ऐसे लगाए जाएंगे। और ये जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आ रही है वो क्या है कि आप पहले 3 चक्करों में, और आज तो आप देखेंगे वो ग्रीन लाइट्स बाकायदा नसब है जिस हिस्से के दरमियान दौड़ कर चलना, और ये दौड़ कर चलना सुन्नत किसके लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, लेकिन ये खास मर्दों के लिए, ये खवातीन इस्लाम के लिए खास सुन्नत नहीं है। और ये सुन्नत भी जो दो उन सतूनों के दरमियान तोड़ के चलने की सुन्नत है, ये भी वो बिल्कुल रमल की कैफियत की वजह से। पिछली दफा हमने पढ़ा था ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुशरिकीन मक्का ने कहा था कि अब तो ये हिजरत करके मदीना चले गए हैं, और अब तो ये कमजोर हो गए हैं, और ये तो बेचारे भूखे हैं और फकीर हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ताकत और अपनी कुव्वत और अपने रोब और दबदबे के इजहार के लिए मुसलमान मर्दों को क्या कहा था कि रमल करें और वो अपना कंधा भी खोलें और एग्रेसिवली चक्कर लगाएं। तो ये बेसिकली उसी रमल के इजहार के लिए सही मैसेज हिस्सा है। तो ये खालिसतन किसके लिए, ये बुनियादी तौर पर मर्दों का तरीका है। और ये भी हमें पता है कि फिर सफा की पहाड़ी पर कुछ चढ़कर किबला रुख होकर दुआ मांगना भी सुन्नत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। और इन 7 चक्रों में तस्बीहात की जाती हैं, इस्तग़फार की जाती हैं, स्पेसिफिक दुआएं भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन चक्रों के लिए वो किताबों में मसनून किताबों में मौजूद है। किसी की ख्वाहिश हो तो वो किताब खोलकर बाकायदा वो मसनून दुआएं भी पढ़ी जा सकती हैं, लेकिन वही जो तवाफ में हम पहला कलमा, दूसरा कलमा, तीसरा कलमा, इस्तग़फार की दुआएं जो हैं इनमें से भी कोई दुआएं जो है वो पढ़ी जाती है, क्योंकि ये भी कबूलियत तो दुआ के औकात हैं। बाब नंबर 45, हाइजा तवाफ काबा के अलावा दीगर तमाम अफाले हज बजा लाएगी। हदीस नंबर 827, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा इकराम ने हज का एहराम बांधा, हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू तलहा के अलावा किसी के साथ कुर्बानी का जानवर नहीं था, क्योंकि आप भी कौन से हज था, हज किरान, और आप साथ अपनी कुर्बानी का जानवर लाए थे, और हज़रत अली यमन से आ रहे थे और उनके साथ भी कुर्बानी का जानवर था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने एहराम बांधते वक्त ये नीयत की थी कि जो एहराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है वही मेरा है। ये सब हम बातें पहले पढ़ चुके हैं। इस मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम को हुक्म दिया कि वो सब इस एहराम को हज के बजाय उमरे का एहराम कर दे, और तवाफ करके बाल को तरवा लें, पर कुर्बानी लाने वालों कुर्बानी साथ लाने वालों के अलावा सब एहराम खोल दें, यानी हज किरान नहीं किया जाएगा, हज तमत्तु का आपने हुक्म दे दिया। इस पर सहाबा ने अर्ज किया, यानी आपस में उन्होंने गुफ्तगू की, इस पर सहाबा ने अर्ज किया क्या हम मीना इस हालत में जाएंगे कि हमारे अज़ाए तनासुल से मनी टपक रही हो, इसका मतलब ये कि क्या अब हम अपना हज करने के अपने उमरा करने के बाद, यानी हम तमत्तु का हज करेंगे, हम उमरा करेंगे और उमरा करने के बाद हमारा एहराम भी खुल जाएगा, एहराम की पाबंदियाँ भी खुल जाएंगी, और एहराम की पाबंदियाँ खुलने के बाद हमारे लिए आपस के बीवी के अज़वाजी ताल्लुकात और जिस्मानी ताल्लुकात जो है वो हलाल हो जाएंगे। तो जब ये उनको लचक पता चली तो उनको कुछ थोड़ा सा शक और तरद्दुद होने लगा, और उनको लगा कि मतलब हम हज करने के लिए जा रहे हैं और ऐसे अमल करना हमारे लिए शायद करीने सबाब और पसंदीदा नहीं होगा, तो इस पर एक शक और तरद्दुद और कन्फ्यूजन का मामला और आपस में डिबेट आ गई कि हज के दिनों में आके ये काम करने ये कोई मौजू नहीं है। तो उन्होंने ये कहा कि इस हालत में हम मिलना चाहेंगे। तो इस गुफ्तगु की इत्तला जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो आपने फरमाया कि अगर मुझे पहले से मालूम होता जो अब मालूम हुआ, यानी गोया हज किरान और हज तमत्तु की का अजर और फजीलत का बराबर होना आपको अपने सफरे हज से पहले मालूम नहीं था, ये आपको सफरे हज के दौरान खबर दी गई थी वही के जरिए। तो आपने फरमाया कि अगर मुझे पहले से मालूम होता जो मुझे अब मालूम हुआ है तो मैं अपने साथ कुर्बानी का जानवर ना लाता, और अगर मेरे साथ कुर्बानी का जानवर ना होता
تو میں بھی احرام کھول دیتا. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ لوگ جو شک اور کنفیوژن اور ڈاؤٹ کا شکار ہو رہے تھے کہ یہ کام اور یہ کہ حج تمتو کے حوالے سے کہ یہ شاید اتنا افضل نہیں ہے اور یہ شاید کام درست نہیں ہے, تو اس پر آپ نے فرمایا کہ اب میں ان کے تردد کو دور کرنے کے لیے اپنی ذاتی نمونہ دے نہیں سکتا, لیکن اگر میرے پاس قربانی نہ ہوتی تو میں بھی حج قران نہ کرتا, میں بھی اپنا احرام کھول دیتا اور میں حج تمتو کر کے ان کو حج تمتو کے درست ہونے اور ان کے شک کے ان کے دلوں سے نکالنے کا نمونہ قائم کر سکتا. تو بہرحال بنیادی طور پر یہ حدیث ہمیں یہ ثابت کرتی ہے کہ حج تمتو میں اور حج قران کے اجر میں کوئی فرق نہیں, اور یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ حج تمتو میں عمرہ کرنے کے بعد ایک حاجی کو پوری کی پوری پابندی جو ہے اس سے وہ آزاد ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے سب کچھ جائز اور حلال ہے. اب اس کے بعد یہ جب شخص عمرہ کر لیتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ کہا وہ مکہ رہے وہ مدینہ رہے اس کے لیے جائز ہے. پھر حج کے مناسک کس دن شروع ہوتے ہیں؟ 8 ذی الحج کو حج کے مناسک کا آغاز ہوتا ہے. تو آج اب ہم یہاں سے 8 ذی الحج کے مناسک جو ہیں اس کا آغاز کریں گے. ہاں جی, یہ جو حدیث یہاں پہ مختصر بخاری میں لکھی گئی ہے نا وہ صرف یہاں تک ہے, حالانکہ جو مفصل حدیث ہے جس کو اس باب میں رکھا گیا اور باب کا مقصد کیا تھا بتانا کہ حائضہ جو ہے یعنی جو پیریڈ والی خاتون ہے وہ صرف طواف کعبہ کے علاوہ وہ باقی سارے مناسک حج ادا کر سکتی ہے. اس حدیث کا صرف اتنا حصہ یہاں پہ لکھا گیا ہے, لیکن باقی مفصل حدیث میں پوری حدیث کا واقعہ کیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حجت الوداع کے لیے تشریف لے گئے تھے تو آپ کے ساتھ آپ کی تمام ازواج متحرات تھیں, اور آپ کے ازواج متحرات میں سے دو ازواج متحرات کو حج کے سفر میں ایام ماہواری یعنی پیریڈز کا معاملہ ہوا, ایک حضرت صفیہ اور دوسری حضرت عائشہ. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج کے آخری دنوں میں پیریڈز آئے, اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج کے انیشیل ڈیز میں حیض کا آغاز ہوا. اور ان دونوں ازواج مطہرات کے حیض کے دنوں کے حوالے سے کیا ہوا, امت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ازواج مطہرات نے یہ سوال کیا اور حیض کے مسائل یوں امت کی تمام خواتین کے لیے مناسک حج کے حوالے سے واضح ہو گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یوں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب احرام باندھ لیا اور آپ مکہ سے مدینہ سے مکہ کی طرف عازم تھے حج کے لیے, تو مکہ پہنچنے سے پہلے ایک جگہ جہاں قیام تھا احرام باندھ دیے گئے تھے, یعنی ذوالحلیفہ کے بعد کا مقام ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار ذی الحج کو مکہ پہنچے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار ذی الحج سے پہلے جب ابھی مکہ نہیں پہنچے تھے تو ایک جگہ مکہ سے پہلے پڑاؤ تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے خیمے میں تشریف لائے تو آپ نے کیا دیکھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی ہیں احرام کی حالت میں اور رو رہی ہیں, اور آپ نے پوچھا کہ عائشہ آپ کیوں رو رہی ہیں, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا تھا, ہم لوگوں کو یہی ٹینشن ہوتی ہے جانے سے پہلے جس کا حج کا ٹکٹ ہوتے ہیں وہ نو نے مجھے آ رہی ہوتی ہے کیا کو لکھائے کیا کریں بیٹھ کا کیا کروں اپنا کیا کروں, ہم سب اسٹریس میں ہوتے ہیں نا, تو یہ وہی کیفیت تھی کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو حیض کا آغاز ہو گیا اور مطلب میرے حج کا کیا بنے گا, ہے نا, بہت سٹریس میں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی اور فرمایا کہ عائشہ تمہیں وہی نہیں ہوا جو حبا کی بیٹی کو, ہر بیٹی کے ساتھ جو معاملہ ہوتا ہے تو تمہارے ساتھ کوئی انہونی بات تو نہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو باقاعدہ اس چیز کی تعلیم دی اور احرام کی پابندیاں ظاہر ان کے لیے معلوم نہیں تھی, اور کہا کہ تم پھر اپنے بال کھول دو. اور پھر انہوں نے دوسرا احرام جو ہے وہ کہاں سے باندھا تھا, انہوں نے مینا سے اپنا احرام باندھا تھا, مکہ سے 8 ذی الحج کو انہوں نے احرام باندھا, یہ احرام ان کو کھول دینے کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. بہرحال اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سارے مناسک حج ادا کیے, کیونکہ 8 کو جب مینا سے ایک حاجی روانہ ہوتا مکہ سے حاجی احرام پہن کے مینا کے لیے روانہ ہوتا ہے تو اس کے بعد اس نے مسجد میں داخل نہیں ہونا ہوتا, صرف مسجد حرام میں جانا یعنی خانہ کعبہ میں وہ داخل نہیں ہو سکتی ایک حائضہ خاتون, باقی اس کے علاوہ اپنے سارے کے سارے مناسک حج کو ادا کر سکتی ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ جب وہ مینا میں رہے گی وہ مکہ سے اپنا احرام باندھے گی اور اس کے بعد وہ مینا چلی جائے گی, مینا میں اور یہ سارے کے سارے دنوں میں ہاں وہ نماز نہیں پڑھے گی لیکن زبانی ذکر کر سکتی ہے, درود پڑھ سکتی ہے, استغفار پڑھ سکتی ہے, دعائیں کر سکتی ہے, سارے عبادات وہ زبانی جو ہے روحانی شکل میں وہ سب کچھ کر سکتی ہے.
منا میں وہ ذکر تلبیہ لبیک سب کچھ پکارتی رہے گی اس کے بعد جب نو کو وہ عرفات جائے گی تو عرفات میں بھی ہاں وہ مسجد نبرہ میں داخل نہیں ہوگی اور آپ مجھے بتائیں کہ پورے حجاج اکرام میں سے کتنی کو پرسنٹیج کو جگہ ملتی ہے کہ وہ مسجد نبرہ میں داخل ہو تو لہٰذا وہ میدان عرفات میں اس کو رہنے کی کوئی پابندی نہیں ہے وہ میدان عرفات میں رہے گی ہاں وہ اس بعد جماعت نماز میں شامل نہیں ہوگی لیکن وہ نمازیں جو ہیں وہ مناسک حج کا لازم حصہ نہیں ہے مناسک حج کا لازم حصہ نہیں ہے اور اگر ان دنوں کے اندر کوئی نماز نہیں ادا کرتا تو اس کا حج بہر کیف ادا ہو جائے گا تو لہٰذا وہ اب ان دنوں میں ظاہر یہ خاتون اگر ادا نہیں کرتی باقی سب کے لیے تو وہ ان دنوں میں لازم ہے کیونکہ نماز تو بہر کیف چھوڑنے کا تصور نہ حج یا بغیر حج کسی حال میں کوئی تصور موجود نہیں ہے اب وہ نماز نہیں ادا کرے گی لیکن باقی اپنا عبادات اپنا وقوف عرفات اپنی دعائیں اپنا تلبیہ سب کچھ جاری رکھے گی اس کے بعد مزدلفہ کی رات اس کے بعد پھر واپس منا میں آ کے قیام کرنا ہاں جب اس کا منا میں قیام ہے تو وہ طواف زیارہ کے لیے تب تک نہیں جا سکتی جب تک وہ حیض سے فارغ نہیں ہوتی اور اگر وہ حیض سے فارغ 13 تاریخ کے بعد بھی ہوتی ہے اور جب وہ اپنے حیض سے فارغ ہوگی وہ کیا کرے گی وہ باقی کا غسل کرے گی اپنی حیض پابندیوں سے آزاد ہوگی اور اس کے بعد وہ طواف زیارہ کرنے کے لیے اپنے باقی کا معاملہ کر کے اپنے طواف زیارہ کر کے باقی کی احرام کی پابندیوں سے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب رمی ہو جاتی ہے اور جب قربانی ہو جاتی ہے تو احرام کی ساری پابندیاں تو ویسے ہی کھل جاتی ہیں صرف ایک پابندی رہ جاتی ہے اور وہ پابندی ویسے ہی حیض میں بھی موجود ہے تو لہٰذا وہ باقی ساری پابندیوں سے آزاد ہو جاتی ہے 10 ذی الحج کو طواف زیارہ کرنے کے بعد جب بھی وہ اپنے حیض سے فارغ ہوتی ہے باقی کا معاملہ حاصل کر کے طواف زیارہ کر کے وہ اپنے مناسک کے حج پورے کر لیتی ہے تو لہٰذا ایک حائضہ کو اگر حیض آ جائے تو اس میں کوئی پریشانی اور گھبراہٹ کی ضرورت نہیں ہے وہ تمام مناسک حج اپنے وقت میں ادا کر سکتی ہے میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ بتا دیا کہ طواف زیارہ مناسک حج میں سے لازم ہے یہ بالکل میں نے پہلی نشست میں آپ کو بتایا تھا اور ایک حائضہ اگر طواف زیارہ کیے بغیر بس اوقات کچھ فلائٹس کی ایڈجسٹمنٹ ایسی ہوتی ہے کہ واپس آنا پہلے ہوتا ہے اور ابھی طواف زیارہ نہیں ہوا ہوتا اور حیض جو ہے وہ جاری ہوتا ہے اور واپس آنے کی ڈیٹ ہوتی ہے تو یہ میں نے واضح طور پر بتایا تھا کہ ایک خاتون اگر طواف زیارہ کیے بغیر واپس آتی ہے تو اس کا حج ادا نہیں ہوگا کیونکہ طواف زیارہ اور اس کا عمرہ جو ہے وہ مناسک حج میں ایسی خاتون کو حج بدل دینا لازم ہے اس کے لیے حج بدل لازم ہے لیکن اس کے علاوہ اگر وہ خاتون طواف زیارہ کر لیتی ہے اور طواف ودا نہیں کرتی تو طواف ودا جو ہے وہ مناسک حج میں سے نہیں ہے بہرحال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چونکہ وہ پہلا عمرہ نہیں کیا تھا طواف قدوم نے کیا تھا پہلا عمرہ نہیں کیا تھا اس کے بعد انہوں نے حج کے سارے مناسک ادا کیے حیض سے فارغ ہو کے انہوں نے اپنا طواف زیارہ اور اس کے بعد اس کی سعی بھی کی اس کے بعد انہوں نے طواف ودا بھی کیا اچھا وہ مکہ سے باہر نکلے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے تھوڑی دیر باہر گئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب نے احرام باندھا اور آپ سب نے عمرہ کیا اور میں طواف قدوم اور عمرہ سے محروم رہ گئی ایسا ہی ہوا تھا نا کیونکہ ان کو تو پہلے حیض آ گیا تھا تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس اصل حج تمتع کے عمرے سے اور طواف قدوم کے اجر سے محروم رہ گئے جو آپ سب نے کر لیا تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کہا تھا اس وقت تنین کے مقام پر اور تنین کے مقام پر آج کیا بنا ہے مسجد عائشہ تو لہٰذا اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنین کے مقام پر تھے جب حضرت عائشہ نے اپنا یہ مسئلہ بیان کیا اور اپنے اس عمل کی کمی کا تذکرہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں پر پڑھاؤ کیا تنین کے مقام پر پڑھاؤ کیا وہاں سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کس کے ساتھ بھیجا حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر کیا اکیلا بھیج دیا تھا کیا کچھ خواتین کے ساتھ کچھ لونڈیوں کے ساتھ بھیج دیا تھا نہیں مسجد عائشہ سے بھی اپنی زوجہ محترمہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی لونڈی کسی خادمہ یا گروپ آف مسلم خواتین کے ساتھ امہات المومنین کے ساتھ نہیں بھیجا تھا کوئی تصور موجود نہیں ہے یہاں سے اٹھ کے تو خواتین اکیلی چلی جاتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تنیم سے مقام سے اپنے بھائی کے ساتھ بھیجا تھا
حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا تھا اس مقام پر آج مسجد عائشہ ہے حضرت عائشہ نے وہیں سے احرام باندھ کر اپنے عمرے کی مناسب جو ہے وہ ادا کیے تھے اور واپس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ شامل ہوئی اور پھر وہاں سے قیام جو ہے اس کے بعد مدینہ شامل ہوئی لیکن یہ بھی دیکھ لیجئے کہ یہ جو مسجد عائشہ اور مقام تنیم سے عمرہ کیا تھا یہ صرف اس حائضہ خاتون نے کیا تھا جو اپنے اول عمرے سے محروم رہ گئی تھی حیض کی وجہ سے صرف اور صرف جواز مسجد عائشہ سے عمرہ کرنے کا ایسی ہی حائضہ خاتون کے لیے میسر ہے اس کے علاوہ باقیوں کے لیے نہیں کیسے پتا چلتا ہے باقیوں کے لیے نہیں ہے کیا صحابہ اکرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے حریص نہیں تھے ارے جب وہاں سے چل رہا تھا کوئی تو سارے کہتے ہیں ہم بھی جاتے ہاں کیا خیال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے حیات طیبہ میں صرف چار عمرے کیے ہیں وہ بھی کہتے ہیں میں بھی چلا جاتا ہوں یا باقی صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر جا رہے ہیں تو ہمیں بھی بھیج دیں کوئی گیا تھا کیا وہ میرے اور آپ سے زیادہ جنت کے حریص ہم زیادہ ہیں یا وہ زیادہ تھے اور کیا ان کو عمرے کی خواہش اور حرم کی محبت اور حرم کی کھینچ ان کو نہیں تھی یا ہمیں زیادہ ہے تو بات یہ کہ وہاں سے کوئی اور نہیں گیا تھا صرف حضرت عائشہ گئی تھی اور ان کی کمپنی میں ان کو محرم بھائی کی شکل میں حضرت عبد الرحمن کو بھیجا گیا تھا مسجد عائشہ سے اگر عمرے کا تصور ہوتا تو باقی بھی اپنا عمرہ بند کر کے اپنے احرام باندھ کے وہاں سے عمرے کے لیے لے جاتے معاملہ ایسا نہیں تھا تو لہٰذا مسجد عائشہ سے تنیم کے مقام سے احرام پہن کر عمرہ کرنے کا تصور حدیث کے اس واقعے سے واضح طور پر ثابت نہیں ہوتا یہ صرف کس کے لیے جواز ہے جی صرف ان حائضہ خواتین کے لیے جنہوں نے پہلے عمرہ نہیں کیا ان کے لیے یہ جواز اور لچک موجود ہے باقی لوگ بہرحال اگر عمرہ کرنا چاہیں گے تو ان کو میقات کو کراس کر کے عمرہ کرنے کا طریقہ اختیار کرنا ہوگا سمجھ میں آ گئی ہے بات تو پھر باقی لوگ کیا کریں گے عمرہ تو کر نہیں سکتے شنٹنگ والا اب کیا کریں گے بند کریں گے وہ کیا کریں گے وہ افضل عبادت ہے طواف شدائیوں کی طرح پروانوں کی طرح خانہ کعبہ کا طواف کریں گے اور اللہ کی رضا پائیں گے اور اس میں طواف بدل بھی کریں گے اس میں ایصال ثواب کا بھی کریں گے پچھلوں کے لیے بھی کریں گے اگلوں کے لیے بھی کریں گے حال کے لیے بھی کریں گے ماضی کے لیے بھی کریں گے مستقبل کے لیے بھی کریں گے تو شنٹنگ سروس کی ضرورت کوئی نہیں جو افضل عبادت ہے وہ ایک طواف آپ مجھے بتائیں کہ عمرے کی جگہ پہ جو مسجد عائشہ سے عمرہ ہوتا ہے اس کی جگہ طواف کتنے ہو سکتے ہیں کم از کم تین طواف ہو جاتے ہیں مسجد عائشہ جانا وہاں سے احرام باندھنا واپس آنا ایک طواف کرنا پھر ایک صحیح کرنا یہ طواف اور صحیح کی جگہ تو دو اور آنے جانے کی جگہ کم از کم ایک اور تو وہ عبادت کریں جو افضل بھی ہے وہ ایک عمرے کی بجائے جس میں سے اصل اجر کس کا ملنا ہے کیونکہ جواز صرف اس طواف کا ہی ہے نا تو لہٰذا کہیں یہ بدعت نہ ہو جائے کہیں یہ دین میں اضافہ نہ ہو جائے اب اللہ عالم جس کو سمجھ آئے سمجھ آ گئی وہ کر لیے اور آپ بس اوقات سے کچھ لوگوں کے ساتھ جائیں گے تو لوگ بھی آپ کے ساتھ والے نہیں مانیں گے نہیں بھائی ہم تو ایک ہی دفعہ آئے ہیں ہم تو کریں گے ہم تو ڈھیر سے عمرے کر کے جائیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے لاجیکلی سمجھا دیجیے گا اس واقعے سے اگر کوئی مانے تو الحمدللہ اور اگر کوئی نہ مانے ہم کسی کے اوپر داروغہ بنا کے تو بھیجے نہیں گئے وما علینا الا البلاغ المبین ہمارے اوپر صرف پہنچا دینا بس ہے تو پہنچا دیجیے گا محبت خیر خواہی اور حکمت کے ساتھ اپنا نمونہ دکھا دیجیے گا باقی اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو صحیح حدیث اور سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے باب نمبر 46 آٹھویں سے حج کو حاجی نماز ظہر کے بعد نماز ظہر کہاں پڑھے اچھا جی آٹھ ذی الحج کا دن اس کو کیا کہا جاتا ہے یوم الترویحہ کہا جاتا ہے آٹھ ذی الحج کا دن اس میں کیا ہوتا ہے کہاں پڑھے گا وہ ظہر کی نماز کیونکہ مغرب کی نماز فجر کی نماز تو اس نے کیا پڑھی اس نے اپنی ریزیڈنس میں مکہ ہی میں پڑھی اب اگلا سوال کہ ظہر کا نماز کی نماز کا معاملہ کیا ہوگا حدیث نمبر 828 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اسے کسی نے پوچھا کہ آپ مجھے کوئی ایسی بات بتائیں کہ جو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کی ہو یعنی آپ نے آٹھویں ذی الحج کو ظہر اور عصر کی نماز کہاں پڑھی تھی انہوں نے کہا منا میں اس نے پوچھا کہ حج کے روز نماز عصر کہاں پڑھی تھی انہوں نے کہا محصب میں جا کر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تیرے لیے اپنے حکام کی پیروی کرنا ضروری ہے کوئی واضح طور پر سمجھ آ رہے ہیں کہ تینوں قسم کے حاجی
تینوں قسم کے حاجی کون سے تین حج تمتع والے ہیں جنہوں نے عمرہ کیا تھا اپنا احرام کھول کر احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو گئے تھے دوسرے جو حج قران والے ہیں جنہوں نے عمرہ کیا تھا اور وہی احرام ان کا جاری ہے اور احرام کی پابندیاں جاری ہیں وہ مکہ میں قیام کر رہے ہیں اور مکہ میں ریزیڈنٹ ہیں یا مکہ کے لوکل ریزیڈنٹ جو حج افراد کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے تینوں کیٹیگریز آف حجاج اکرام مکہ ہی کی اپنی ریزیڈنس سے 8 ذی الحج کو احرام باندھیں گے دے ڈو ناٹ ہیو ٹو گو بیونڈ میقات دے ڈو ناٹ ہیو ٹو ری انٹر تھرو میقات جہاں پہ وہ قیام کرتے ہیں آپ دیکھیں کہ ہمارے دین کتنا زیادہ پریکٹیکلس ہے اس وقت اگر یہ کام کہہ دیا جاتا کہ اوکے پھر جاؤ تو مجھے بتائیں کہ وہ ساری کی ساری ٹریولنگ اس وقت کتنا بڑا ہیسل ہو جاتی یہ احکامات کس کی طرف سے ہیں یہ میرے خالق مالک کی طرف سے انسان نے بنائے ہوتے نا مکمل ہوتے پہلا ایک حکم آتا کہ اچھا جاؤ وہاں پہ پھر پتا چلتا اگلے سال یہ تو بہت لیبوریس ہو گیا تھا یہ تو بہت کمبر سم ہو گیا تھا اس کی وجہ سے تو پریکٹیکل پرابلمس بہت زیادہ ہو گئی تھی پھر اگلے یہی تو ہوتا ہے ہم انسان کانسٹیٹیوشن بناتے ہیں پھر اس کانسٹیٹیوشن کی امپلیمنٹیشن کے بعد کیا ضروری ہوتا ہے پھر اس کی امینڈمنٹس کرتے ہیں کیوں ایسی کانسٹیٹیوشن بناتے ہیں جس کی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے اللہ نے بنی بنائی کانسٹیٹیوشن دے دی اس کو تھام لے ہے نا ہم اپنی کانسٹیٹیوشنز بناتے ہیں ہم اپنے لاز بناتے ہیں کوئی برٹش چھوڑ گئے کوئی فلاں چھوڑ گئے کوئی فلاں چھوڑ گئے کوئی امریکہ ڈکٹیٹ کر گیا وہ کانسٹیٹیوشنز بناتے ہیں کتنے احمق ہیں ہم ویسے تو قوم ہم یہ حماقت کر رہے ہیں اللہ نے بنی بنائی کانسٹیٹیوشن دے دیا کون سا نظام قرآن یہ کانسٹیٹیوشن وہ کانسٹیٹیوشن ہے اگر یہ نافذ ہو گئی تو اس میں کسی امینڈمنٹ کی ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ اس علیم رب کی طرف سے جس کا علم پرفیکٹ ہے اللہ اس کے پرفیکٹ علم پر ہمیں ایمان عطا فرمائے اور یہ جو عارضی انقلابوں کے دعوے ہیں اور یہ نیا پاکستان کے دعوے ہیں اللہ ہمیں سمجھا دے کہ نیا پاکستان تو اس نفاذ قرآن سے بنے میرے رحمان نے ملک دے دیا ہے اور ہم کھیل رہے ہیں اس ملک کے ساتھ ہم تجربے کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ ہم ہنڈے ٹرائی کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ آج اس کو ٹرائی کر رہا اس کو ٹرائی کر رہا ہم اس قوم نے ابھی ایک اور ٹرائی کرنا ضرور ہے اور یہ دکھ رہا ہے آسار دکھ رہے اس قوم کے رنگ نظر آ رہا ہے اس قوم کا کہ اس قوم نے ایک دفعہ پھر ٹرائی کر کے اپنے ملک کے ساتھ کھیلنا ضرور ہے اللہ ہمیں اس سے کھیل کر وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ سبا میں بڑا خوبصورت وہ آیت ہے کہ اللہ نے کہا کہ ملک ہے بڑا خوبصورت خطہ تمہیں میں نے دیا بڑا اچھا لیکن انہوں نے کیا کیا وہ ناشکری کر گئے اللہ نے خطہ مجھے اور آپ کو بھی بڑا خوبصورت دیا دنیا کے خطوں میں کوئی اتنا خوبصورت خطہ نہیں ہے اور میری قوم جو اس خطے کا حال کر رہی ہے اور جو اس خطے کے ساتھ مذاق کر رہی ہے وہ دیکھ کے لٹلی خون کے آنسو رونے پہ دل کرتا ہے اور کلیجہ کٹ جاتا ہے غلط قوم کا حال دیکھ کے کہ ہم اپنے اس مملکت خدا داد کا حال کیا کر رہے ہیں ہم تجربوں میں تجربے کرتے چلے جا رہے ہیں تجربے کرنے کی ضرورت تو اس قوم کو کہ جس کے پاس یہ بہترین نظام نہ کتنے بدقسمت ہیں ہم کہ ہمیں نہ کوئی سمجھ آ رہی ہے اور نہ ہماری آنکھیں کھول رہی ہیں اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں ہماری آنکھیں کھولنے کی کوئی کوشش بھی نہیں کر رہا ہم دین پڑھنے والے بھی شاید ایک دوسرے کی آنکھیں نہیں کھول رہے کہ کہاں بھٹکتے جا رہے ہو فانا تو فکون کہاں بھٹک رہے ہو سر نظام تو یہ تھام رہے ہو اللہ ہمیں یہ سمجھا دے اللہ ہمیں یہ سمجھا دے کہ اب تجربوں کا وقت بھی نہیں رہے گا اور میں آپ کو بتاؤں کہ اب ہمارے ملک میں شاید اتنا دم بھی نہیں رہے گا وہ جب بنا تھا تو دم خم تھا اللہ کی رحمت ہے کہ یہ نظام چل رہا ہے اس نے تو شاید بنایا یہ قائم رہنے کے لیے تھا انہوں نے تو ختم کرنے والوں نے 2010 میں ختم کر دیا تھا لیکن کیا ختم ہوا وہ چالیں چل رہے ہیں ہے نا مخلوق چالیں کس کی بہترین ہوتی ہیں اللہ خیر الباقی وہ چالیں چلنے والوں نے تو 2010 میں نقشے سے دنیا کے نقشے سے مٹا دیا تھا پاکستان مٹ گیا سب سے زیادہ چال کس کی ہے وہ سرب کی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی بستی کو عذاب کم نہیں دیتا صفائی ہستی سے اس کی قوم کو مٹا کیوں نہیں دیا کرتا اللہ کا اصول ہے ہاں اللہ کا اصول ہے کہ اللہ کسی بستی کو صفائی ہستی سے مٹا کر نیست و نابود کرنے والا عذاب اس وقت تک نہیں دیتا جب تک اس قوم استغفار کرنے والے لوگ اور اصلاح کرنے والا انصر آج میری قوم پر اللہ کا کرم شاید اسی لیے ہے اور یقیناً اسی لیے ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو اپنی کمیوں اور کوتاہیوں کا اعتراف کر رہے ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو بحیثیت قوم کی غلطیوں پر استغفار کر کے اور واپس پلٹنے کی دعا کر رہے ہیں اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے اور اللہ ہمیں اپنے گھروں میں کثیر تعداد کا اضافہ کروانے کے لیے عمل بننے کی توفیق عطا فرمائے بہرحال جی
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو واقعہ معاملہ ہوا یوم التربیع کا اگر ہم دیکھتے ہیں تو آٹھ ہی کو اپنے ہی ریزیڈنس سے وہ لوگ کیا کرتے ہیں اپنا احرام پہنتے ہیں اور احرام پہننے کا طریقہ وہی جو ہم نے پہلے دیکھا تھا وہ غسل کرتا ہے حتی الامکان جتنی باقی طہارت کا اہتمام ہے وہ کیا جاتا ہے اور پھر ویسا ہی احرام میں ان کی پھر اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی اور اپنی اس جگہ سے وہ دو نفل پڑھ کے وہ لبیک پکارتے ہوئے کس وقت فجر کی نماز کہاں پہ ادا ہوگی مکہ ہی میں ادا ہوگی اور اس کے بعد زوال کے وقت یعنی ظہر کے اول وقت سے پہلے پہلے وہ منا میں پہنچیں گے اپنے احرام کی حالت میں خواتین بھی مرد بھی سب حائضہ خواتین بھی سب کے سب وہاں پہنچیں گے وہاں پہ تلبیہ پکاریں گے وہاں پہ اللہ کا ذکر ہوگا حمد و ثنا ہوگی اور ظہر کی نماز جو ہے وہ وہاں پہ ادا ہوگی اچھا جی باب اگلا عرفہ کے دن روزہ رکھنے کا بیان حدیث نمبر 829 حضرت الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ عرفہ کے دن لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں شک تھا تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مشروب بھیجا اور آپ نے اسے نوش فرما لیا آپ کو معلوم ہے کہ مسلم میں ایک حدیث آتی ہے وہ جو میں نے آپ کو اس دن بھی جب ہم نے ذی الحج کے حوالے سے احکامات اور بات کی تھی کہ عرفہ یعنی نو ذی الحج کے روزے کی فضیلت مسلم کی حدیث میں آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ نو ذی الحج کا روزہ پچھلے ایک سال اور اگلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہے گویا یوم عرفہ نو ذی الحج کا روزہ اور میں بھی دور آ رہی ہوں وہ نو ذی الحج کا لوگ سب کا کیا ہوگا اپنی اپنی روحت حلال کے مطابق ہوگا ان کا ان کی لوکیلٹی کی روحت حلال کے مطابق جب نو کی تاریخ ہوگی اور ہمارا ہماری نو تاریخ کے مطابق ہوگا تو لہٰذا جو جس کا نو تاریخ ہے اس دن کا روزہ ان کے لیے ان کے پچھلے ایک سال اور اگلے یعنی گویا دو سالوں کے گناہوں کا کفارہ ہے اب جب فضیلت اتنی حدیث میں تھی تو صحابہ کرام کا یہ خیال تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی جو ہمیں فضیلت بتائی ہے تو آپ تو ہر افضل عمل کے بہت تمیز ہیں تو صحابہ کرام کا خیال تھا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں ہیں لیکن اور پھر کسی کو یہ ہمت نہیں ہوئی کہ ڈائریکٹلی پوچھتے کہ کیا آپ کا روزہ ہے تو میں نے انڈائریکٹلی کیا کیا کہ اچھا کیا کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پیش کرو کیونکہ دودھ کیا آپ کو پتا نا کہ وہ جو ہم نے دیکھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے سفر پر گئے تھے تو آپ کو دو مشروب پیش کیے گئے تھے اور ایک شراب تھا اور دوسرا دودھ تھا تو صحابہ کو پتا تھا تب بھی آپ نے دودھ کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا کیونکہ دودھ کیا ہے دودھ مشروب فطرت ہے نا اور بہت ایک صحت مند اور بہترین ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پسند بھی بہت فرماتے تھے بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دانستہ یہ تحقیق کرنے کے لیے کتنا خوبصورت سا طریقہ ہے تحقیق کرنے کا بہرحال وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پیش کیا گیا اور آپ نے دودھ جو ہے وہ قبول کر لیا اور یہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ ظاہر ہو گیا کہ آپ روزے کی حالت میں نہیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل کس حوالے سے تھا کیونکہ قول اور فعل میں تو کوئی تضاد نہیں ہے اس معاملے میں تو آپ نے ہمیں یہ اجر بتا دی اور خود اس کے برخلاف عمل نہیں آپ کا عمل آپ کی ایک اور حدیث کے مطابقت سے ہے آپ کی حدیث کے الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سفر میں افطار روزے سے بہتر ہے تو لہٰذا اس حوالے سے چونکہ یہ سفر ہے سفر حج ہے نو کا دن بہت مشقت طلب معاملہ ہے تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کی آسانی کے لیے جو حج کے عازم لوگ ہیں ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کے لیے نمونہ جو ہے وہ قائم کر دیا بلکہ اگر ہم دیکھیں تو بس اوقات اب دیکھتے ہیں کہ ایک حسن حدیث صحیح حدیث تو نہیں لیکن حسن حدیث کے حوالے سے نو ذی الحج کے دن یعنی یوم عرفہ پہ حجاج اکرام کو روزہ رکھنے کی مناہی بھی موجود ہے یہ صحیح حدیث نہیں ہے لیکن حسن درجے کی حدیث میں نو ذی الحج کے دن حجاج اکرام کو روزہ رکھنے کی ممانعت جو ہے وہ موجود ہے یہ ممانعت خاص حجاج اکرام کے لیے باقی لوگوں کے لیے یہ معاملہ نہیں ہے تو یہ اجر پھر گویا اور یہ سنت کا نمونہ اور حدیث کی تاکید کن کے لیے وہ لوگ جو عازمین حج نہیں ہیں باب نمبر 48 عرفہ کے دن ٹھیک دوپہر کے وقت روانہ ہونا حدیث نمبر 830 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ عرفہ کے دن زوال آفتاب کے بعد تشریف لائے اور حجاج کے ڈیرے کے پاس پہنچ کر زور سے آواز دی تو حجاج قسم میں رنگی ہوئی چادر اوڑے میں باہر نکلا اور کہنے لگا کہ اے ابو عبد الرحمن کیا بات ہے انہوں نے کہا کہ اگر تمہیں سنت کی پیروی مطلوب ہے تو ابھی چلنا چاہیے یعنی فوراً زوال کے بعد انہوں نے کہا کہ اب نکلنا چاہیے کہاں ہے یہ یوم عرفہ کے دن حج کے میدان عرفات میں نکل کر ظہر اور عصر کی نماز کے حوالے سے تذکرہ آ رہے
कि अगर तुम्हें सुन्नत की पैरवी मतलब है तो तुम्हें अभी चलना चाहिए. हजाज बोला कि बिल्कुल इसी वक्त. उन्होंने कहा कि हाँ. हजाज ने कहा कि मुझे इतनी मोहलत है कि मैं अपने सर पर पानी बहा लूं फिर चलता हूँ. कोई पता चल रहा है कि एहराम की हालत में सर पर पानी बहाना या अपने आप को ठंडा वगैरह करने के लिए क्या करना, गुसल करना बगैर किसी खुशबूदार साबुन के या बिल्कुल बगैर पानी के, ये जायज है. मैं अपने सर पर पानी बहाने पर चलता हूँ. इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अपनी सवारी से नीचे उतर पड़े यहाँ तक कि हजाज जो है वो फारिग होकर बाहर निकला और रवाना हुआ तो सालिह बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्य जो अपने बाप के साथ थे उसने कहा कि सुन्नत की पैरवी करना चाहते हैं तो खुतबा मुख्तसर पढ़ना, ये खुतबा हज के लिए यौम अरफात में बताया जा रहा है, और वकूफ में जल्दी करना. ये सुनकर हजाज जो है वो हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर की तरफ देखने लगा. जब हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर ने देखा तो उससे कहा कि सालिम सच कहता है. और अब्दुल मलिक ने हजाज को लेकर भेजा था कि हज में इब्ने उमर की मुखालिफत ना करे. तो लिहाजा ये बुनियादी तौर पर हदीस जो है वो वाक़िया बता रही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बाद का. और इसमें पता क्या चल रहा है कि हज के दिन जो 9 ज़िलहज यानी यौम अरफा के दिन जो जहर और असर की नमाज मिला कर पढ़ी जाती है उसको जहर के अव्वल वक्त में यानी फौरन सवाल के बाद जहर के अव्वल वक्त में पढ़ना सुन्नत से साबित भी है और अफजल भी. आज भी आपने देखा होगा कि खुतबा हज भी ना फौरन सवाल के बाद हो जाते हैं. हमारे यहाँ तो जहर की नमाज बहुत ताखीर से होती है ना, लेकिन वहां पे आपने देखा होगा कि उनका फौरन ही 12:30-12:30 बजे उनका टाइम जो है वो शुरू हो जाता है. उनकी जहर की नमाज भी बहुत अर्ली होती है और बेसिकली यही अफजल वक्त भी है. तो बहरहाल खुतबा हज को छोटा करना और उसके बाद जोहर की नमाज और उसके बाद असर की नमाज. आपको पता है कि 9 के मनासिक के हज में से फिर एक मनासिक अगर आप 9 के दिन की तरतीब देखें तो 9 में क्या है, फजर की नमाज मिना में अदा की जाती है, ये यौम अरफा है. और उसके बाद हजाज अकराम जो है वो तल्बिया पुकारते हुए लबैक कहते हुए किस तरह जाते हैं मैदान अराफात में. जिनको मस्जिद नबरा के अंदर जगह मिलती है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जिनको नहीं मिलती वो मैदान अराफात में वहीं पर क़याम करते हैं. उसके बाद दिन इस्तफार है, दुआएं, लेकिन ज़वाल के बाद फौरन खुतबाए हज. और खुतबाए हज को मुख्तसर रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है. आप देखिए कि दिन कितना प्रैक्टिकल है, इतनी हल्के खुदा है, अब उसमें लंबा लंबा खुतबा हो जाएगा तो वो सारा कुछ मेंटेन करना ना फिर एक हैसल होगी. तो बी ब्रीफ एंड टू द पॉइंट और कॉम्प्रिहेंसिवली उम्मत के नाम एक पैगाम जो है वो इशू कर दिया जाता है. फिर उसके बाद अजान पुकारी जाती है, फिर जोहर की अजान अकामत के बाद, और फिर थोड़ा सा वक्फा किया जाता है, फिर दूसरी अकामत असर की पुकारी जाती है, और फिर वक्फे के बाद असर की नमाज अदा की जाती है. कोई अलग अलग दो अकामतें जोहर की और असर की होती हैं, और ये जवाज किस चीज का है, नमाज सफर का. ये पहले हम बात कर चुके हैं जमा बैन सलातैन करना यानी दोनों नमाजों को जमा करना. और ये कौन सी दो नमाजों को कहाँ जमा किया जा रहा है, जोहर और असर को पहली नमाज के अव्वल वक्त में. ये मैं आपको कसर नमाज के अकामात में वाज़े तौर पर बता चुकी हूँ कि जमा करना तकदीम के साथ भी है और ताखीर के साथ भी है. वाज़े तौर पर याद है ना कि जो पहली नमाज है उसके अव्वल वक्त में भी दोनों नमाजों को इकट्ठा करके पढ़ा जा सकता है, और यहाँ दूसरी नमाज के आखिरी वक्त में भी दोनों नमाजों को इकट्ठा करके पढ़ा जा सकता है. ये जमा है बैनसलातैन, और ये क्या है, ताखीर और तकदीम दोनों के साथ जमा करने का तसव्वुर मौजूद है. हज के दिनों में ये ताखीर नहीं तकदीम के साथ जमा है, और मगरिब को और इशा को तकदीम के साथ ताखीर के साथ जमा किया गया. गोया हज के 9 ज़िलहज के यौम उर्फा के दिन जमा बैनुसलतैन तकदीम और ताखीर दोनों सुन्नत से साबित हो जाती है. तो ये दोनों तरीके जो है मुराइज किए जा सकते हैं. बहरहाल इसमें ये भी याद रखिएगा कि जब दो नमाजों को जमा किया जाता है तो इनकी तरतीब को मेंटेन किया जाता है, यानी पहले वाली नमाज को पहले पढ़ा जाता है और दूसरी नमाज को बाद में पढ़ा जाता है. बात नंबर 49, अरफात में ठहरने के लिए जल्दी करना. ये आपको पता है कि जब दोनों नमाजें पढ़ ली जाती हैं तो असर के बाद जो अगला मामला है उसको क्या कहते हैं जी, वकूफ़े अरफात. वकूफ़े अरफात जो है वो हज का वो हिस्सा और वो मनासिक के हज में से हिस्सा है जो कि इबादत क्या दुआ की कबूलियत का हिस्सा है. और ख़ास तौर पर कौन सी दुआ की कबूलियत का हमें पता चलता है, वकूफ़े अरफात तरजीहन इस्तग़फार की दुआ की कबूलियत का वक्त भी है, हदीस में मुअक्कदा भी है. और ख़ास तौर पर पता चलता है कि वकूफ़े अरफात वो वक्त है जिसमें इस्तग़फार की दुआ की बख्शिश की दुआ सबसे ज़्यादा कबूल होने का इम्कान. पूरे
پوری کی پوری عبادات میں سے یہ واحد وہ حالت ہے جہاں بخشش کی دعا کی قبولیت کا امکان سب سے زیادہ ہے, کیونکہ یہ وہی حج ہے نا جس کے لیے حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ حج جس کا قبول ہو جاتا ہے وہ کیسے ہے, وہ ایسے کہ جیسے وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. تو یہ جو وقوف عرفات ہے یہ وہ عمل ہے. وقوف عرفات میں عصر کی نماز کے بعد حجاج اکرام اپنی اپنی جسمانی استطاعت کے مطابق جو کھڑا ہو سکتا ہے وہ کھڑا ہو کے, لیکن جو کوئی معذور ہے اور وہ کھڑا نہیں ہو سکتا, تو کیونکہ جو کھڑا نہیں ہو سکتا اس کو تو نماز میں بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت ہے, لیٹ کے تھک پڑھنے کی اجازت ہے. تو وقوف عرفات افضل اور مستحب تو یہ ہوگا کہ کھڑے ہو کر قبلہ رخ ہو کر کثرت سے کیا پڑھا جاتا ہے, کثرت سے تیسرا کلمہ پڑھنا سنت موقعہ ہے, حدیث سے ثابت ہے, اور پھر استغفار کی دعائیں. اور یہ تیسرا کلمہ پڑھنا کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ دعا کی قبولیت کے لیے اور دعا کے آداب میں سے طریقہ کیا ہے, پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرنا, اور یہ کیا ہے, یہ بہترین حمد و ثنا ہے. اور پھر ویسے بھی تیسرا کلمہ کیا ہے, آپ نے جو ذوالحج کے دنوں میں ذکر کی تاکید کی ہے وہ کیا ہے, تسبیح کرو, تحمید کرو, تحلیل کرو اور تکبیر کرو. تو گویا یہ وقوف عرفات میں چاروں کام بھی کرنا, اور پھر یہ ساری اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد دعا کا ادب بھی مکمل ہوگا, دعا کی قبولیت کا امکان بھی ہوگا. تو لہٰذا تیسرے کلمے کے ساتھ ساتھ کثرت سے بخشش کی دعا مانگنا یہ وقوف عرفات کا عمل ہے. اس کے بعد کیا ہوگا جی, سورج کا غروب ہونا, سورج غروب ہو جاتا ہے اور پھر حاجی کیا کرتا ہے, اب تاخیر کی جمع کا تصور, وہ اپنی نماز مغرب چھوڑ کیوں دیتا ہے, چھوڑ کیوں دیتا ہے, ہاں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑی ہے. پڑھتا ہے خاص طریقے سے, خاص وقت پر کیوں پڑھتا ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے پڑھی. اور پھر اس وقت چھوڑ اس لیے دیتا ہے کہ اللہ کے رسول سے, وہ جو تو میں نے کہا تھا نا کہ حجر اسود تو تو ایک کالا سا پتھر ہے, میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا اگر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا. تو ہم کبھی بھی شاید مغرب کی نماز نہ چھوڑتے. کیوں ہم کیوں چھوڑتے ہیں, کیونکہ ہم وہ بھی دیکھیں حج کی حالت میں جا کے مطلب کوئی نماز چھوڑتا پھرتا ہے, نہیں چھوڑتا نا, اور وہ بھی عرفات کے دن, لیکن کیوں چھوڑتا ہے, وہ ایک تربیت, اطیع اللہ واطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زبردست تربیت ہے. جہاں کہا جائے گا چھوڑ دو وہاں چھوڑ دو گے, جہاں کہا گے پڑھو وہاں پڑھا جائے گا, جہاں کہا گیا اکیلے پڑھو وہاں اکیلے پڑھو گے, جہاں کہا جائے گا دونوں جمع کر کے جیسا, یہ وہ حج کی تربیت ہے, یہ وہ زبردست اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ہے. سورج غروب ہو جاتا ہے, مغرب کی اذان پکار دی جاتی ہے, لیکن سارے حجاج اکرام کیا کرتے ہیں, وہ تلبیہ پکارتے ہوئے چھوڑ دیں, نماز نہیں چھوڑی, وہ کہاں جا رہے ہیں, وہ مزدلفہ جا رہے ہیں, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. تو ہم کیوں پڑھیں, پڑھا تو کرتے ہوئے مینا یدی اللہ و رسول, اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کام نہیں کرو گے. کوئی اس وقت یہ نہیں کہ مغرب ہے, مغرب کا وقت ہے, اتنا افضل کرتے, نو, بدعت کا تصور. ہم دیکھیں کہ ہم وہ حج کر کے آتے ہیں, وہاں بھی ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے پیش قدمی نہیں کرتے, حالانکہ نماز کا معاملہ ہے, حالانکہ مغرب نماز ہے, حالانکہ مغرب کی نماز کا اجر کتنا کتنا گراس فال, لیکن کیا کوئی وہاں پہ پڑھتا ہے, کسی کو آپ نے وہاں پہ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے, کس چیز کی تربیت ہو رہی ہے, بدعت نہ کرنا, سنتوں سے بڑھ کے نہ کرنا, اس حد سے آگے پھر وہی بدعتیں, اس حد سے آگے پھر وہی بدعتیں. ارے یہ تربیت کس کی تھی, یہی تو تربیت تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے بڑھ کے میں نے کچھ نہیں کرنا, میں نے نماز تک نہیں پڑھنی اگر آپ نے نہیں پڑھی, اور وہاں سے تربیت لے کے آ کے پھر اپنے علاقے میں بدعت کرنا, اور پھر اپنے معاشرے کے اندر اور اپنے پوری بستی کے طریقے ان کے اوپر بدعت پر عمل ہو جانا, یہ تو پوری کے پوری اس حج کی تربیت کے اوپر پانی پھیر دینے کا عمل ہے. اللہ ہمیں سنتوں کو ماننے, اللہ سنتوں پر عامل ہونے, اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا جی, اب کیا ہوگا, عرفہ کے دن ٹھیک دوپہر کے وقت روانہ ہونا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ, اگلا باب ہے, باب نمبر 49, عرفات میں ٹھہرنے کے لیے جلدی کرنا. حدیث نمبر باب نمبر 50, میدان عرفات میں ٹھہرنا. حدیث نمبر 831, حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ قبل از اسلام ایک دفعہ مسلم ہونے سے پہلے میرا اونٹ گم ہو گیا, میں عرفہ کے دن اسے ڈھونڈنے نکلا تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے نا, توفیق اللہ کس کو توفیق دیتا ہے, کچھ لوگ حج کر رہے ہیں اپنے اونٹ ڈھونڈ رہے ہیں, اپنا اونٹ ڈھونڈ رہے, لیکن پھر جب ایمان نصیب ہو گیا تو پھر کیا ہے, حج
ke ehtimam se to us din haj ki ibadat se to mehroom rahe the lekin baad mein hadith ke ravi bhi ban gaye. Yaad rakhiyega baad mein aane wale kai dafa pehlon se aage guzar jate hain. Aaj ke din main oont hi dhoondte reh gaye. Haan kehte hain ki mera oont gum ho gaya tha. Main urfa ke dinon se dhoondne ke liye nikla to maine nabi sallallahu alaihi wasallam ko arafat mein thehre hue dekha aur maine dil mein socha ki allah ki qasam ye qaum e humas mein se hai jo hudood e haram se bahar nahi aate phir yahan pe inka kya kaam hai. आपको बताया कि जो कुरैश मक्का के लोग और मुशरिकीन मक्का जो थे ना कि अपने हज में कुछ चीज़ें और कुछ कॉन्सेप्ट जो हैं वो उनके गलत थे और अल्लाह सुब्हान तआला ने उनकी नफ़ी कर दी थी जब हमने हज के अहकाम पढ़े. उनका एक तासुर मसलन अगर आप एक फहरिस्त बना लें कि मुशरिकीन मक्का और क्या कुरैश मक्का कौन कौन से गलत तरीके अपने हज में राइज किए हुए थे. पहला तो ये कि आपको मालूम है कि ये मुशरिकीन मक्का भी और कुरैश मक्का सारे लोग उस दौर में जाहिलियत के दौर में जब ये हज के लिए जाते थे ना तो ये अपना सामान और अपना ज़ादे रानी लेके जाते थे. क्यों कहते थे लो अल्लाह के मेहमान बन के जा रहे हैं और हम अल्लाह पे भरोसा और तवक्कुल करें और हम अपना सामान लेके जाए. यानी वो समझते थे कि ये बेहतरीन नहीं है. तो अल्लाह ने कहा क्या करो तकवा तुम्हारे लिए बेहतरीन ज़ादेरा तो तकवा है लेकिन अपना ज़ादेरा ले लिया कर. क्योंकि होता क्या था कि सामान लेके नहीं जाते थे. जरूरियात जिंदगी तो चाहती है हमारी नेसेसिटीज ऑफ लाइफ और फिर वहां जाके क्या होते थे फिर वहां मंगते बन जाते थे फिर वहां भीख मांगना शुरू हो जाते थे. तो अल्लाह सुभान व तआला ने उनकी ये जो गलत रवि थी. वैसे याद रखिएगा कि दीन जो है ना वो एक जाहिरी रिचुअल का नाम नहीं है. बस औकात हम जाहिरी चीजों को नेकी समझते हैं. नेकी तो वो है जैसे अल्लाह नेकी कहता है. तो अल्लाह ने इनकी इस कॉन्सेप्ट को निगेट कर दिया. जरूरियात जिंदगी का सामान साथ लेके जाओ वहां फिर ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है तुम नीचे वाला हाथ बन जाओगे. फिर उनका कॉन्सेप्ट ये था कि वो कहते थे कि जब हम हज पे जाएंगे ना तो हम क्या नहीं करेंगे हम कारोबार नहीं करेंगे. यानी हम इबादत के लिए जा रहे हैं अल्लाह की रजा के लिए जा रहे हैं अल्लाह के मेहमान बन के जा रहे हैं. अल्लाह हमें इतने अच्छे काम के लिए बुला रहे हैं और वहां पर भी हम धंधा करने लग पड़े वहां पर भी हम कारोबार और हम बिजनेस और ट्रेड और माल कमाने लग पड़े. तो वो भी फिर अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि नहीं लैसा अलैकुम जुनाह तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह नहीं तब तक फजल में रब्बिकुम कि अगर वहां पे भी अल्लाह का फजल जो है या रिज़्क़ हलाल तलाश करो. और मैंने उस दिन भी आपको बताया था कि हज के बहुत से जो फवायद है उनमें से एक इज्तमाही फायदा भी है कि मुसलमानों को एक एसेंशियल इंटरनेशनल मुस्लिम प्लेटफॉर्म मिल जाता है फॉर ट्रेड. बहुत से मुसलमान आपस में ममालिक से लोग आए होते हैं तो उनको एक ट्रेड इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है. तो अल्लाह के दीन के अहकाम बहुत प्रैक्टिकल है. फिर आपको बताया कि ये बरहा ना होके बेलिबास होकर तवाफ करते थे तो इसको निगेट कर दिया गया. फिर इनका ये तरीका था कि ये लोग ना खासतौर पर जो कुरैश के लोग थे ये खाना काबा के मुतवल्ली थे. ये अपने आप को हमस कहते थे और बस वो उस हमस होने के तफाखुर में और उस तकब्बुर में ये क्या कहते थे चूंकि हम खाना काबा के मुतवल्ली और खाना काबा के केयर टेकर्स हैं तो हम जो हरम की हदूद है ना हम उससे बाहर नहीं जाएंगे. तो ये लोग कहाँ नहीं जाते थे ये मुजफ्फा में नहीं जाते थे मशरल हराम में नहीं जाते थे सिर्फ मीना तक जाते थे. और ये अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि ये भी तुम्हारे लिए दुरुस्त नहीं है. कहाँ से सुमहफीजो मिन हाइसु अफाज़न्नास के जहाँ से बाकी के लोग बशर अलराम से आएंगे ना कुरैश मक्का तुम भी वहाँ जाया करो. तो गया एक तफाखुर एक ज़ात एक बरादरी या किसी पोजीशन या पोस्ट और डिजिग्नेशन की इंपॉर्टेंस की बेसिस पर तुम ये नहीं कह सकते कि हम अनासे के हज में से कुछ नहीं करेंगे. तो अल्लाह ने इसको भी निगलेक्ट कर दिया. तो ये बुनियादी तौर पर यही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि कुरैश मक्का में से थे और ये लोग अपने आप को हमस कहते थे तो जुबैर बिन मुत्तम ने कहा कि कुरैश मक्का तो मुज़दलिफा और अराफात में नहीं जाते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे क्या कर रहे हैं. तो लिहाजा ये हज बुनियादी तौर पर क्या सिखाता है ये अंतर भी सिखाता है और ये इंसाफ भी सिखाता है ऊंच नीच जात पात बरादरी की नफी भी करता है. अभी इनकी एक और गलती ये भी थी कि ये ना मुज़दलिफा जाते थे और ना अराफात जाते थे. और फिर इनका जो सबसे बड़ा गलत काम था कि ये जब अय्याम तशरीक में 11, 12, 13 में जब मीना में बैठते हैं तो ये क्या करते थे ये अपने आबा व अजदाद का तस्करा करते थे. अपने आप शेर व शायरी की महफिलें बर्पा होती थी और इनके बूढ़े वो शोला बयान इनके शायर थे और वो अपने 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 जो आबा व अजदाद मुख्तलिफ जो कबीले थे ना वो अपने अपने आबा व अजदाद के किस्से बयान करते थे. तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि नहीं तुम इनका जिक्र वैसे किया करो कि जैसे तुम अपने अशद्दा जिक्र अपने आबा व अजदाद से भी ज्यादा जिक्र जो है वो किया करो. तो ये उनकी कुछ गलतियां थी. तो यहाँ पर भी वो बुनियादी तौर पर यही चीज हाईलाइट हो रही है. मेरा ख्याल है हाँ पढ़ लेते हैं अभी तक हमारी ये तो कंप्लीट हो जाए. बाब नंबर 51 हदीस 5832 से तो सलाम बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला से रवायत है कि उसे दरियाफ्त किया गया कि हजतुल विदा में वापसी के वक्त
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ्तार कैसी थी तो उन्होंने बताया कि अरफात से रवानगी के वक्त आम रफ्तार से चलते थे और जब मैदान में आ जाते थे तो तेज हो जाते थे क्योंकि आपको पता है कि अभी मगरिब की नमाज और इशा की नमाज जाके जमा करके पढ़नी है ना तेजी से चलते हैं रावी कहते हैं कि नसीस तेजी को कहते हैं जो आम रफ्तार से ज्यादा हो बाब नंबर 52 अरफान से लौटते वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुकून और इत्मीनान के मुतालिक हुक्म देना और कूड़े से इशारा फरमाना हदीस नंबर 833 हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उरफा के जब मैदाने अरफात से आपको पता है कि जब लोग वापस आ रहे होते हैं तो बहुत बड़ा काम होता है इतने लोगों ने मीना से अरफात जाना और फिर अरफात से वापस मज़दलिफा आना और फिर मज़दलिफा से अगले दिन मीना जाना ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता है इतनी बड़ी माइग्रेशन इतनी बड़ी पॉपुलेशन की बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त इत्मीनान उस वक्त आराम मतलब कहीं स्टैम्पीड ना हो जाए कहीं कोई रश ना हो जाए हंगामे के और उसके बावजूद आप देखते हैं कि वहाँ जगह बहुत कुछ होता भी है ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पता क्या चलता है कि हदीस की तालीमात और सुन्नत के नमूने क्या है परफेक्ट है कम्प्लीट है एंड टू द स्मॉलेस्ट डिटेल्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीमात दी है हजरत इब्ने अब्बास क्या कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा के दिन वापस होते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि तुम लोग आहिस्ता चलो और इत्मीनान से चलो और भगदड़ ना क्रिएट करो ये भगदड़ ही बसा अवकात बहुत बड़े क्राइसिस का शिकार हो जाते हैं लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त और वैसे भी जल्दबाजी तो कोई भी पसंदीदा नहीं है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बाजमात नमाज के लिए लोग भाग के जब आ रहे थे तो आपने क्या कहा था क्या इंदा ऐसा मत करना इत्मीनान से आया करो वकार और ठहराव के साथ आया करो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपनी जिंदगी के हर मुख्तलिफ शोबे में भी तहम्मुल हिल्म बुदबारी मामला फहमी जमाओ ठहराओ वकार और सुकून से काम करने की तौफीक अता फरमा दे रब्बना ला तुज़िग क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब आमीन सुम्मा